ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਚੁੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਚੁੱਕਿਆ ਨਹੀਂ ਇੱਧਰ ਜਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਰਿੰਗ ਨਹੀਂ ਨਾ ਲਾਲਾ ਸਕੋਰ تین اشاریہ ایک اوور کے اختتام پر 31 رن 18 جی ڈی کی طرف سے گڈ بیٹنگ کوئی آؤٹ نہیں ہے آؤٹ ہو سکتا تھا اگر اس وقت یہ کیپر اپ اور میچ کا نظارہ ہی کچھ اور ہوتا انڈر پریشر ہو جاتے پہلے ہی اوور میں رن آؤٹ مس کیا انہوں نے اسپنر آئے ہیں ذوالفقار اٹھا کے کھیلنا چاہتے تھے لیکن یہ ایک ہی رن ملا ذوالفقار کو اسد اللہ جو لیفٹی ہیں شکیل بھائی اب 18 جی ڈی کا کوئی ٹورنامنٹ نہیں کھیلنا کیوں امتیاز بھائی خیر ہے کیوں رس دے پہ ہو اللہ خیر کرے اسپن بولر کدے اگے بچ ہاتھ دے رہا ہے سنگل لینا چاہتے تھے ذوالفقار لیکن علی نے اشارہ کیا کہ نہیں سبیر بھی ساتھ دے رہی ہے مکھیے کی کر رہی بھائی جان میرا اپنے مہمانان گرامی مہمان خصوصی رائے مشتاق احمد بحریہ فاؤنڈیشن کے جو پرنسپل ہیں یہ کیچ چھوڑ دیا مولوی صاحب نے کیچ چھوڑ دیا کیچز من میچز دوسرا چانس ملا ہے علی انیق کو دوسرا چانس میں ڈارک لائٹ کٹائی لائٹ تاں کٹائی بیٹری پھر ڈیڈ ہو جاتی میری اپنی ڈاؤن ہے لائٹ کم کی تھینک یو رحمانی بھائی تھوڑی محبت کا شکریہ اچھا شاٹ لیکن فیلڈر موجود ایک ہی رن بنے گا شیمپی بھائی کدھر چلے گئے ہو حاضری لواؤ لالا فاد اعتراض کر رہے ہیں ٹول والے نال کہ توں بالکل 18 والے بھائی ہیں بھائی شکریہ بھائی شکریہ چیمپی بھائی میں تمہیں دیکھ رہا ہوں بہت اچھا شاٹ اور یہ سکس لانگ آن پار آخری گیند پر وکٹ اوور کے آخری گیند پر سکس رن یہ دیکھیں خاور بھائی آتش بازی کرتے ہوئے آہو انشاءاللہ 18 میں انشاءاللہ انشاءاللہ امتیاز بھائی بہت ہی مصروفیات میں سے ہمارے بلانے پہ لبیک کہنے والے لائے رمضان اسلم خیر پاکستان دارو کے صاحب بانٹا 18 جی ڈی کی اولاد آپ سے محبت کرتی ہے
ਕਰਦਾ ਹੈ ਜੀ ਪਾਵੇ ਦੇ ਚੋਕਾ।